चांद से उनके चेहरे पर गैसों वे मुश्के पाम दो, चांद से उनके चेहरे पर गैसों वे मुश्के पाम दो, दिन है खेला हुआ मगर सहर है शाम दो, दिन है खेला हुआ मगर वक्त सहर है शाम दो, खैर से दिन खुदा बोला ذاتِ حسن حسین ہے عینِ شبیر مصطفیٰ، سبحان اللہ ذاتِ حسن حسین ہے عینِ شبیر مصطفیٰ، ذات ہے ایک نبی کی ذات، ذات ہے ایک نبی کی ذات، ہے یہ اسی کے نام دو، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان حسنین کریمین، عظمت حسنین کریمین، کلام حجت الاسلام، ذاتِ حسن حسین ہے، ذاتِ حسن حسین ہے عینِ شبیر مصطفیٰ، ذات ہے ایک نبی کی ذات، ہے یہ اسی کے نام دو، ذات ہے ایک نبی کی ذات، ہے یہ اسی کے نام دو، اور پی کے پیدا کے بیکشو کچھ تو بچی کچھ دو، سبحان اللہ، پی کے پیلا کے بیکشو کچھ تو بچی کچھ دو، قطرہ تو قطرہ ہی سہی، قطرہ تو قطرہ ہی سہی، کچھ تو برائے نام دو، قطرہ تو قطرہ ہی سہی، کچھ تو برائے نام دو، ہاتھوں سے چار یار کے ہم کو ملیں گے چار جار، ہاتھوں سے چار یار کے ہم کو ملیں گے چار جان، ابھی بھی بس نہیں ہوا، کہتے ہیں دستِ حسن حسین سے، دستِ حسن حسین سے اور ملیں گے جام دو، دستِ حسن حسین سے اور ملیں گے جام،
دو دستِ حسن حسین سے ہم کو ملیں گے جب دو دستِ حسن حسین سے اور ملیں گے جب دو سبحان اللہ کہ ایک نگاہ ناز پر سینکڑوں جام بے نگاہ ناز پر سینکڑوں جام بے نثار گردش چشم مست سے ہم نے پیے ہیں جام دو گردش چشم مست سے ہم نے پیے ہیں جام دو سبحان اللہ اور وستے مصابہ پہ سر رکھیے انگوٹھے وستے مصابہ پہ سر رکھیے انگوٹھے کاغل ایسے کیا ہوتا ہے کہ نام الہ ہے دکھا نام الہ ہے دکھا ہاں اور الف ہے نام دو نام الہ ہے دکھا ہاں اور الف ہے نام دو سبحان اللہ اور آگے کہتے ہیں کہ ہاتھوں کو کان پر رکھو بابا ادب سمیٹ لو ہاتھوں کو کان پر رکھو بابا ادب سمیٹ لو دال ہو ایک ہاں ہو آخر حرف نام دو اب تو مدینے لو بنا گنبد سبز تو دکھا اب تو مدینے لو بنا گنبد سبز تو دکھا حامد و مصطفیٰ رضا ہند میں ہے غلام دو حامد و مصطفیٰ رضا ہند میں ہے غلام دو حامد و مصطفیٰ